बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इस वक्त 155 फाइबर में मौजूद है। हमारे साथ जो मौजूद है इस वक्त वो पीर हारून शाह खग्गा मौजूद है। उनको हम पॉलिसी के बारे में, हुकूमत की जो नालायक पॉलिसी कहा जा रहा है उसके बारे में बात करेंगे, और मुस्तकबिल में वो इसी हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो 147 है। जी हारून शाह साहब, आप ये हमें बताएं कि जो गवर्नमेंट ने पॉलिसी इख्तियार की हुई है, महंगाई है, इसका बहुत अरूज जा रहा है और हर चीज़ जो महंगी है, गंदम महंगी है, हर चीज़ महंगी होती जा रही है। इसी तरह आप दालें देख लें, चावल देख लें, घी देख लें, वो महंगा है। जब वो पूछा जाता है जिम्मेदार से या कारोबारी ताजा से, तो वो कहते हैं जी गवर्नमेंट ने पॉलिसी गलत की हुई है। आप बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत मेहरबानी, आप लोगों ने आज भी मौका दिया इस देहात में 55 फाइवल मुश्ताक साहब के पास और इन दोस्तों ने जो आज यहाँ पे मौका दिया मिल बैठने का। उस सिलसिले में सर जो आपकी सवाल है, मैं इतना अर्ज करूंगा, गवर्नमेंट कोई भी हो, ये एक सिलसिला प्रोसेस है, चलता रहता है। असल रोल होता है रियासत पाकिस्तान का, और रियासत पाकिस्तान के हवाले से जो हमारे इलेक्टेड जो नुमाइंदे होते हैं, जो वोट की ताकत पे हमारे अवाम जिन्हें वोट देते हैं, वो इलेक्ट करते हैं, वो जाके उन्होंने रियासत से हमारी नुमाइंदगी करते हुए हमारे मसाइल के बारे में बात करनी होती है, जिसका अनफॉर्चुनेटली मैं भी एक अरसे से यहाँ पे शिकार लोगों का एक वोटर सपोर्ट किए देते हैं। इन्होंने आज तक हमारे साहिवाल के हल्का 147 के आज तक हमें हैरानगी होती कि इन्होंने नुमाइंदगी जो हक नुमाइंदगी लोगों ने इन्हें दिया है, उसका इन्होंने हक अदा नहीं किया। किसी फोरम पे, किसी फ्लोर पे, नेशनल असेंबली में, प्रोविंशियल असेंबली में कभी कोई बात नहीं हुई कि यहाँ के हालात, यहाँ पे मसाइल क्या है। महंगाई अगर है तो गवर्नमेंट है पीटीआई की या नून लीग की या पीपल्स पार्टी की। इन लोगों ने आज तक जो नुमाइंदे होते हैं उनका बुनियादी जो काम होता है, जो ताकत और इख्तियार दिया जाता है हमारे मसाइल पे वहाँ पे उजागर करें, उन्हें बताएं, इन्होंने कभी आज तक जरूरत नहीं महसूस की। वो रेट अगर 100 की जगह 200 पे चले जाए, चीनी 45 से स्टार्ट हुई, अभी 100 क्रॉस कर गई। हमारे ये जो इलाके के जो वोट की बुनियाद पे जो इलेक्ट होते हैं लोग, उन्होंने कभी यहाँ पे मैंने नहीं देखा कि कभी कोई गुफ्तगू इस बारे में की हो। रियासत की जो ताकत है उसको इस्तेमाल नुमाइंदों ने करना होता है। रियासत पाकिस्तान में कभी कोई, मैं नहीं समझता, बड़ा अच्छे इदारों को चला रही है, अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे सिलसिला इनका चलता है। लेकिन अगर हम लोग अपने लेवल पे खामियां हमारी जो है, और जो नालायकियां, और जो वो नालायकियां गवर्नमेंट को कहने के बजाय हम अपने यहाँ पे देखते हैं कि हमारे इलाके के यहाँ पे साहिब, अभी उकाड़ा का कंपैरिजन करें अगर डेवलपमेंट के लिहाज से देखा जाए तो वहां पे भी यही महंगाई है, लेकिन वहां डेवलपमेंट हो रही है, लोगों को मौके मिल रहे हैं, रोजगार कमाने के मौके मिल रहे हैं, उनके इदारे चल रहे हैं, काम कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे साहिवाल में जो पावर प्लांट्स लगे हुए हैं, बाहर के लोग आके मुलाजमत उन्हें मिल रही है, यहाँ के लोग मुलाजमत से भी बिल्कुल आ रही है, फारग है। इन्हें तो यहाँ पे कोई मौका नहीं मिल रहा कि वो महंगाई, इसलिए इन्हें बोझ ज्यादा महसूस होती है। वगैरह महंगाई तो ये कीमतें तो कभी पिछले टेन्योर में भी थी, उससे पिछले टेन्योर में भी। सिलसिला ये होता है कि गवर्नमेंट जो लोग करती है इस वोट की बुनियाद पे आसानियां पैदा करते हैं, लोगों को तालीम के, सेहत के मौके देती है। पहले एक जमाने में यहाँ पे जो सहूलतें थी वो खत्म हो गई। टैक्स पेयर का जो अमाउंट है, वो पैसा है, वो कहीं और लग रहा है। इन चीजों को हम सिर्फ क्रिटिसिज्म करते हैं कि महंगाई होगी, लेकिन उसका हल तलाश नहीं करते। हमारे पास साहिबा जो डिस्ट्रिक्ट है, मॉन्टगोमरी जो है, इसमें बहुत सारे वसाइल, गॉड गिफ्टेड एबिलिटी, यहाँ पे हमें अल्लाह ने बहुत कुछ वसाइल से ना, जमीनें बंजर पड़ी हुई है, खाली पड़ी हुई है, उसका इस्तेमाल, जिस गांव में मैं बैठा हूँ लकीली, इस गांव की ये बहुत सारे लोग बता सकते हैं, इसमें लोड शेडिंग ना होने के बराबर होती है। पूरे पाकिस्तान में भले हो ना हो, यहाँ पे ना होने के बराबर। 12 महीने इनके नहरी पानी का देख लें आप, उसको इनके पास वाफर मिकदार, लेकिन उसके बावजूद इनके पास इनका रहन सहन, इनकी जिंदगी, जो हमारे नुमाइंदे हैं उनका इनकी तरफ तवज्जो ही नहीं है कि इनकी जिंदगी को कैसे बेहतर इम्प्रूवमेंट कैसे लाई। ये बहुत सारी चीजें हैं। अगर इन लोगों से पूछा जाए कि अब तक क्या करते हो, और इतना बजट यहाँ पे मिल चुका है इन लोगों को, इनके नुमाइंदों के जरिए, उसका मुसर्रफ गलत हो रहा है। हम सिर्फ महंगाई को रोते हैं, महंगाई की बात करते हैं। महंगाई के अलावा देखें कि हमारे पास जो वसाइल है उसका तकसीम और तरतीब क्या कौन दे रहा है, वो ये हमारे नुमाइंदे होते हैं।
اور نمائندگی کا حق جب ہم دیتے تو اسی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ اس کو بہتری لائی جائے, ان لوگوں کو آن بورڈ کیا جائے, ان کو شامل کیا جائے پالیسیز میں. مجھے حیرانگی ہوتی ہے اور تکلیف ہوتی ہے اس بات کہنے میں کہ یہ آج جتنے لوگ بیٹھے ہیں, ہمارے دوست ہیں, عزیز ہیں, بھائی ہیں, ساتھی, کبھی کسی پالیسی میں آج تک ان کو پوچھ لیں آپ کہ کبھی کسی نے شامل نہیں کیا, مشاورت میں شامل نہیں کیا. جب یہ لوگ شامل نہیں ہوں گے اور پسندیدہ اپنے پسند ناپسند کے اور اپنے مفادات کے سلسلے میں چلیں گے تو نتائج یہی نکلیں گے. یہی میں کہنا چاہتا ہوں. جی جی ہارون شاہ صاحب کا کہنا تھا کہ جو موجودہ حکمران ہیں, جو نمائندے بنے ہیں, یہ ان کی نالائقی ہے. لیکن میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کام یاب ہونے کے بعد جو آئینہ ٹنور آئے گا, اگر اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کے ذمہ کون سی پلاننگ ہے ایجوکیشن کے حوالے سے؟ اور زرعی جو پچھلے دنوں سے مسئلہ پیدا ہوا ٹڈی دل کا, بہت سارے ذمہ دار بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا مسئلہ تھا, لیکن گورنمنٹ نے سوائے کچھ نہ کرنے کے صرف تسلیاں دی ہیں. اس کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں. سر میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ جو اللہ نے ہمت توفیق دی, اللہ نے چاہا تو ان لوگوں کی دعاؤں سے اور ان کے ساتھ انہوں نے طاقت دی تو انشاءاللہ میرے ذہن میں یہ ہے کہ ہیلتھ اور جو ایجوکیشن ہے وہ ریاست پاکستان مجھے اور آپ کو بنیادی حق دیتا ہے اور اس کی ذمہ داری ہے. ہم سولنگ, سڑک, نالی کھالی کی سیاست سے تھوڑا سا میں اس چیز کا قائل ہوں اور سوچ رکھتا ہوں, اللہ نے ہمت توفیق دی کہ ہم انفراسٹرکچر جو بنیادی ڈھانچہ ہے اس کو امپروو کریں. اسٹرکچرل جو چینجز ہیں, سڑک, سولنگ, نالی کھالی اور اینٹ گارے کی جو ڈیولپمنٹ, اس کو میں کنسیڈر کروں, وہ تو ہمارا حق ہے اور ہمارا پیسہ ہے, گورنمنٹ نے ہمیں دینا ہوتا ہے. اور دیکھیں دنیا میں یہاں پہ پاکستان میں بنیادی حق ہے ہر انسان, ہر شہری جو ٹیکس پے ہے, اس کو سڑک, اس کو بجلی, اس کو صحت, تعلیم, یہ اس کا حق ہے. ہم آج تک اسی چکر میں ابھی پچھلے تھوڑی دیر پہلے میں بات کر رہا تھا, ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی گاؤں میں, وہ کہ صاحب فرمان لگے مجھے 32 سال میں ہمارے دیہات میں ایک سڑک دی ہے ہمارے الیکٹڈ نمائندوں نے, اور سڑک پہ انہوں نے 3 نسلیں انہیں نچھاور ان کو قربان کر دی. بات یہ ہے کہ ہم تو اس چیز کے سوچ رکھتے ہیں, اللہ نے ہمت توفیق دی, ڈیولپمنٹ اس پائے پہ ہونی چاہیے. یورپ میں, امریکہ میں بھی ہم جیسے انسان ہیں, کوئی ان کے کوئی اور کوئی ایسا نہیں. اسلام آباد میں اور کراچی میں بھی ہمارے ہی لوگ ہیں, ہمارے ہی نمائندے ہیں. ملتان میں اگر پرائم منسٹر اگر آتا ہے وہ لگا دیتے ہیں میٹرو کا پروجیکٹ, غلط ہے, صحیح ہے, لوگوں کے لیے لوگوں کے وسائل لگانے. یہاں پہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا, اللہ نے ہمت توفیق دی تو انشاءاللہ ہم جو بنیادی ڈھانچہ اس کو اپگریڈ کریں. اور یہ جو نوجوان جتنے نوجوان یہاں پہ پھر رہے ہیں, گریجویشن کے بعد وہ کس سمندر میں گر رہے ہیں, کہاں پہ ان کو بڑے دور دراز کے علاقوں میں ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس میں ان کو جاب ملتی ہیں, ان کے نوکری کے, ان کے مسائل, ان کے ڈیولپمنٹ کے جو انفراسٹرکچر ہے اس کو امپروو کرنا ہے تاکہ یہاں پہ اسکلڈ لیبر آئے, اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے والے ہوں, ہمارے بزرگوں کو وہ ساتھ دینے قابل ہو, اس لائق ہو کہ یہ نہ ہو کہ تعلیم دینے کے بعد وہ مشکل حالات سے گزر کے آئے, BA کرنے کے بعد, FA کرنے کے بعد they don't have any, کہیں جانے کے وہ ملازمتوں کے لیے دھکے, کو کشمیر تک جا رہا ہے, گلگت بلتستان, کو کراچی جا رہا ہے, کو کہیں مظفر آباد جا رہا ہے. یہاں پہ ہمارے پاور پلانٹس ہیں, ان میں جابز ملیں ان بچوں کو, یہاں کے اس علاقے کے. ہمارے علاقے میں بہت سارے پاور پلانٹس ہیں, سیف پاور پلانٹ ہے, اینگرو ہے, یہاں پہ کول پاور پلانٹ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ ادھر اتفاق فاؤنڈری تھی, اتفاق شوگر مل تھی اور ہڑپا ٹیکسٹائل مل تھی, اس طرح کی اور کاٹن کی ملیں تھی, لیکن وہ بھی ادھر سے اٹھا کے لے گئی. یہ نالائقی تھی حکمرانوں کے, ان نمائندوں کی, یا گورنمنٹ کی کوئی پالیسی تھی؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ کی پالیسی اس وقت میں جب ہماری نمائندگی آپ آواز ہی نہیں اٹھائیں گے, گفتگو نہیں کریں گے, بتائیں گے نہیں, دلائل سے ہوتا ہے, اپنے محنت سے ہوتا ہے. یہاں پہ جب آپ مانگیں گے ہی نہیں تو اس کو آپ کو کون دے گا؟ مجھے تو یہ نہیں, کمالیے میں آپ کے ہے, پاک پتن میں ڈیولپمنٹ ابھی ہو رہی, فیصل آباد میں ہو رہی, اکاڑا میں ہو رہی ہے, آج سائیول میں نہیں ہو رہی. حالانکہ لیگلی اگر دیکھا جائے, ایمانداری کی بات ہے, یہاں پہ ہمارے 2 MLAs آج کی تاریخ میں NA 147 میں, ایک صاحب ہیں جو جیتے ہوئے ہیں, وہ بڑے آسانی سے ایک جملے میں اپنے آپ کو فارغ کرتے تھے کیونکہ میں اپوزیشن میں, گورنمنٹ میں نہیں ہوں, تو لہٰذا آپ کا ووٹ ہے. نہیں, گورنمنٹ کی پالیسی دوسرے صاحب ہیں جن کو PTI کے
جو نان الیکٹڈ ہے مطلب جو ہار گئے ان کو کنسیڈر کر رہی ہے گورنمنٹ، ان کو فنڈز مل رہے ہیں، ان کو پروٹوکول مل رہے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں چونکہ میں ہار گیا ہوں آپ جیتے ہوئے، 2 سٹنگ ہیں میں نے اس وقت انجوائے کر رہے ہیں اپنی ذات کے لیے، اپنی اتھارٹی اور پاورز. اگر نہیں کر رہے تو اس عوام کے لیے نہیں کر رہے. ہماری تو لڑائی اور جنگ اسی فوکس ہم نے کیے ہوئے ان لوگوں کو شامل کرنے کا مقصد آج یہاں پہ آج ان لوگوں کی مہربانی ہے. ایک دوسرے کو شعور پیدا کرنا، ایک دوسرے کو شامل کرنا اس جنگ میں ساتھ، کہ انہیں پتہ چلے کہ ان کی طاقت کیا ہے. اور جس دن انشاءاللہ اس عوام کو پتہ چل گیا معاملات بہت سارے بہتر ہو جائیں.